حدیث کی الفاظ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصدقة تطفئ غضب الرب، صدقہ اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. وتدفع میتة السوء، صحیح بخاری کی روایت ہے 1443، اگر بری موت سے کسی نے بچنا ہے تو وہ صدقہ کرے، اللہ اسے بری موت ٹال دیں گے.